چار میں سے جناب ابو طالب کے لیے، محمد سے وفا کا یوں صلہ دیں گے ابو طالب، محمد سے وفا کا یوں صلہ دیں گے ابو طالب، بلا کی دھوپ کو سایہ بنا دیں گے ابو طالب، محمد اور علی پر مرنے والے مر نہیں سکتے، محمد اور علی پر مرنے والے مر نہیں سکتے، سلائے گی اجل جگہ دیں گے ابو طالب، سلائے گی اجل جگہ دیں گے ابو طالب۔ چار مشور دیکھیں، زہرا سے بے پناہ عقیدت لیے ہوئے، زہرا سے بے پناہ عقیدت لیے ہوئے، دل میں غم حسین کی دولت لیے ہوئے، گھر میں سجا لیا ہے عزا خان اے حسین، گھر میں سجا لیا ہے عزا خان اے حسین، بیٹھے ہم سکون سے جنت لیے ہوئے، بیٹھے ہم سکون سے جنت لیے ہوئے، گھر میں سجا لیا ہے عزا خان اے حسین، بیٹھے ہم سکون سے جنت لیے ہوئے۔ چار میں سے اور سماعت فرمائیں، جو حق سمجھنا ہو آؤ ہماری مجلس میں، جو حق سمجھنا ہو آؤ ہماری مجلس میں، قریب ہوتی ہے منزل قدم بڑھانے سے، قدم حسین نے رکھا تو کربلا بولی، قدم حسین نے رکھا تو کربلا بولی، زمین کے دام بڑھے آسماں کے آنے سے، زمین کے دام بڑھے آسماں کے آنے سے، قدم حسین نے رکھا تو کربلا بولی، زمین کے دام بڑھے آسماں کے آنے سے۔ ابھی شہنشاہ بلڈنگ میں مصرع ہوا تھا، غلط نہیں لیا اصغر کو مرتضیٰ لکھنا، اسی میں چند شعر سماعت فرما لیں، مطلب دیکھیں، پلک جھپکنے نہ پائے گی آئے گا لکھنا، پلک جھپکنے نہ پائے گی آئے گا لکھنا، قلم نے تجھ سے کہا پہلے کربلا لکھنا، قلم نے تجھ سے کہا پہلے کربلا لکھنا۔ دوسرا مطلب دیکھیں، میرے نصیب میں معبود جو غذا لکھنا، میرے نصیب میں معبود جو غذا لکھنا، مہک وفا کی تبسم کا ذائقہ لکھنا، مہک وفا کی تبسم کا ذائقہ لکھنا، جو ہنس رہے تھے انہی کو رلا دیا لکھنا، جو ہنس رہے تھے انہی کو رلا دیا لکھنا، اسے کمال تبسم کا معجزہ لکھنا، اسے کمال تبسم کا معجزہ لکھنا۔ شیر سماعت فرمائیں، ہنسی اڑانے لگے میری سب چمن کے پھول، ہنسی اڑانے لگے میری سب چمن کے پھول، میں چاہتا تھا تبسم کا ترجمہ لکھنا، ہنسی اڑانے لگے میری سب چمن کے پھول، میں چاہتا تھا تبسم کا ترجمہ لکھنا، کمان ٹوٹی گرا تیر ہرملا رویا، کمان ٹوٹی گرا تیر ہرملا رویا، یہ مار کا علی اصغر نے سر کیا لکھنا، یہ مار کا علی اصغر نے سر کیا لکھنا۔ شیر سماعت فرمائیں، عدالتوں سے کہو کربلا پڑھیں پہلے، عدالتوں سے کہو کربلا پڑھیں پہلے، پھر آئے گا حق و باطل کا فیصلہ لکھنا، عدالتوں سے کہو کربلا پڑھیں پہلے، پھر آئے گا حق و باطل کا فیصلہ لکھنا، جو چاہتے ہو کبھی حر سے خط کتابت ہو، جو چاہتے ہو کبھی حر سے خط کتابت ہو، تو حر کی شب کا نہیں صبح کا پتہ لکھنا، تو حر کی شب کا نہیں صبح کا پتہ لکھنا، تو حر کی شب کا نہیں صبح کا پتہ لکھنا، جو حر تو حر کی شب کا نہیں صبح کا۔ شعر پڑھ کے چھوڑ کے پڑھ رہے ہیں، قلم اٹھایا جو میں نے تو یہ قلم نے کہا، قلم اٹھایا جو میں نے تو یہ قلم نے کہا، نہ مجھ سے شمر ہی لکھنا نہ ہرملا لکھنا، نہ مجھ سے شمر ہی لکھنا نہ ہرملا لکھنا، سوا جری کے کسی کو بھی بادے کرب و بلا، سوا جری کے کسی کو بھی بادے کرب و بلا، قلم حرام سمجھتا ہے با وفا لکھنا،
कलम हराम समझता है बा वफा लिखना। शेर समाज फरमाए खास तौर पर, है एक नुक्ता मगर एहतियात चाहता है, है एक नुक्ता मगर एहतियात चाहता है, हुसैन लिखना जब आ जाए तब खुदा लिखना। है एक नुक्ता मगर एहतियात चाहता है, हुसैन लिखना जब आ जाए तब खुदा लिखना, हुसैन लिखना जब आ जाए तब खुदा लिखना। गमे हुसैन से मिलती है रूह को राहत, गमे हुसैन से मिलती है रूह को राहत, मेरे तबीब मेरे दर्द को दवा लिखना। गमे हुसैन से मिलती है रूह को राहत, मेरे तबीब मेरे दर्द को दवा लिखना। तज़मीन भी समाज फरमाए, हंसी का वार भी तेगे अली का जैसा है, हंसी का वार भी तेगे अली का जैसा है, गलत नहीं अली असगर को मुर्तज़ा लिखना, गलत नहीं अली असगर को मुर्तज़ा लिखना। मख्तबी समाज फरमाए, अज़ा के साथ विलायत की गुफ्तगू जो करे, अज़ा के साथ विलायत की गुफ्तगू जो करे, तो बेपढ़े को भी शाहिद पढ़ा लिखा लिखना। अज़ा के साथ विलायत की गुफ्तगू जो करे, तो बेपढ़े को भी शाहिद पढ़ा लिखा लिखना। तो बेपढ़े को अदालतों से कहो करबला पढ़े पहले, अदालतों से कहो करबला पढ़े पहले, तब आएगा हको बातिल का फैसला लिखना, तब आएगा हको बातिल का फैसला लिखना।